شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. طلباء الكرامي، اس سے پہلے کے ابتدائی دروس میں ہم نے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی شخصیت اور سیرت کے متعلق اور ان کے نام کام سے متعلق کچھ باتوں کا تذکرہ کیا تھا، اس تناظر میں کہ ہم جس کتاب کو پڑھنے جا رہے ہیں اس کتاب کے مؤلف اور مصنف کی حیثیت سے ان کو اور ان کے زمانے کے پس منظر کو جانیں. کسی بھی کتاب کو سمجھنے اور پڑھنے میں اس کتاب کے لکھنے والے اور اس ماحول کو جس میں وہ لکھی گئی ان کے بارے میں جانکاری سے کافی مدد اور تعاون ملتا ہے اور کتاب کی اس کے مواد کی اہمیت و افادیت کا احساس بھی ہوتا ہے. گزشتہ دروس میں محمد بن عبد الوہاب کی طرف نسبت کرتے ہوئے لفظ وہابی کا بھی تذکرہ کیا گیا تھا. مجھے یہ یاد نہیں رہا کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت کے اثرات سے متعلق میں نے کتنی گفتگو کی. اگر ہم اسے بھی چھیڑے تو ایک لمبی چوڑی گفتگو ہو سکتی ہے. محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے تعلق سے میں سرسری طور سے تذکرہ کروں، ہو سکتا ہے پہلے بیان ہوا ہو کہ انہوں نے جس ماحول میں آنکھ کھولی تھی، نجد کا عرب کا علاقہ جو جس گاؤں میں یہ پیدا ہوئے، اویانا، یہ ریاض جو موجودہ ریاض شہر ہے اس سے قریب کا ایک قریہ تھا. والد صاحب قاضی تھے اور دادا بھی صاحب علم اور عالم تھے، چچا بھی تھے، علمی خانوادے میں پیدا ہوئے. تو انہوں نے گھر سے ہی دین کا علم حاصل کیا، لیکن عرب کا پورا ماحول عجیب عجیب خرافات، شخصیات کی عبادت، اشجار و احجار یعنی پتھروں درختوں کو مقدس سمجھنا، مختلف قسم کے غارات جو پہاڑی ہیں، غار ہے، فلاں مقدس مقام ہے، جیسے آج کے ماحول میں بھی ہم اپنے گرد و پیش میں کچھ طبقات کو دیکھتے ہیں کہ وہ کسی تصویر کو، منہ مبارک کو، نعلین شریفین کو، کسی پتھر کو، کسی قبر کی مٹی کو، کسی ایسے مقام کو جس کو وہ نام دیتے ہیں چھلاوا، ہمارے یہاں ایک اصطلاح ہے. ہاں میں کہتا ہوں ابھی سے مالیگاؤں میں ہمارے ایک جگہ ہے، اس کو کہتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی کا، آستانہ. ان کی قبر بغداد میں ہے. ہاں یہ برانچے سے پوری دنیا پھیلی ہوئی قبر کی، جس کو ہمارے یہاں بریلوی حضرات چھلاوا یا آستانے کا نام دیتے ہیں کہ ان کی قبر کی مٹی یا اینٹ کا ٹکڑا ان کے دعوے کے مطابق لا کے یہاں دفن کر دیے. فلاں پیر صاحب کی خواب میں آئے کہ میرا فلاں جگہ چھلاوا ہے تو وہاں مزار کیوں نہیں بناتے یا آستانہ کیوں نہیں بناتے. دو آدمی آ کے لوگوں کے سامنے بتا ہاں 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 شیخ میرے خواب میں بھی آئے تھے. اس طرح کا گورکھ دھندا کوئی نیا نہیں ہے، یہ تاریخ میں ہمیشہ شرک کے تائید کرنے کا شیطانی طریقہ اور حد کھٹا ہے، اور لوگ اس قسم کی چیزوں سے متاثر ہو کے اس کو مزار اور اپنی عبادات یا نظر و نیاز اور اپنی عقیدتوں کا مرکز بنا لیتے ہیں، یعنی شرک گاہ بنا لیتے ہیں. ایسی بہت ساری چیزیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے زمانے میں تھی. انہوں نے اس کے خلاف دعوت چھڑی. میں نے اس سے پہلے غالب ذکر کیا تھا کہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنے بستی میں جو انہوں نے تعلیم حاصل کی، اس کے بعد بصرہ کا، احسا کا، مکہ اور مدینہ کا مختلف موقعوں پر سفر کیا، بہت سارے اہل علم سے استفادہ کیا. محمد حیات السندی حرم میں ان کو ملے، وہاں ان کے سامنے انہوں نے شاگردی اختیار کی، زانوے تلفظ طے کرنا جس کو کہتے ہیں اردو میں. تو اسی دوران سفر میں انہوں نے بصرہ میں کتاب لکھی تھی، کتاب التوحید. میں نے اس سے پہلے ذکر کیا کہ ہم لوگ شرح و سلاست الاصول کی بجائے اس گھنٹی میں انشاءاللہ کتاب التوحید کا ابتدائی نصف پڑھنا ہے ہمیں.
یہ کتاب التوحید، وہ میں عبد الوہاب رحمہ اللہ جب خرملہ سے انہوں نے اپنی دعوت کا آغاز کیا، اس کے بعد دریلیا کیا کہتے ہیں وینا وغیرہ ہے، یہاں کے جو امیر تھے اس وقت قبائلی طور سے وہاں عمارتیں بٹی ہوئی تھیں، اس وقت کے حالات بیان کریں تو بڑے اختلافات اور آپس کے جھگڑے بھی چلتے تھے، تو عثمان بن معمر انہوں نے شروع میں ان کا ساتھ دیا، قرب جوار کے جو مختلف سرداران تھے اور اس دعوت کے مخالف توحید کے خلاف عمل کرنے والے اور اعتقاد میں مبتلا گمراہیوں میں جو مبتلا تھے، انہوں نے عثمان بن معمر کو مختلف دھمکیاں دی، پریشان کیا، مخالفتیں کی، تو اس نے اپنا ہاتھ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت کی تائید میں روک لیا، ورنہ اس نے شروعات کی تھی تو لوگوں کو اکٹھا کیا، اسلام کی تعلیمات کو نافذ کرنے کا اپنے علاقے میں بیڑا اٹھایا، یہاں تک کہ زنا کی سزا رجم وغیرہ کو بھی نافذ کیا، لیکن کچھ ہی دن گزرا کہ انہوں نے شیخ محمد بن عبد الوہاب کا ساتھ چھوڑ دیا اور اپنا ہاتھ کھینچ دیا اور اپنے یہاں سے نکلنے میں مجبور کیا، وہاں سے نکل کر یہ وینا آئے، وہاں کے امیر محمد بن سعود جو آج کی سعودی حکومت کے بانی کہہ لیجیے جنہیں، شیخ محمد بن سعود جو امیر تھے انہوں نے ان کی دعوت سنی سمجھی اور اس کو قبول کیا، اس کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا اور سچائی کے ساتھ واقعی انہوں نے ساتھ دیا بھی، اور پھر شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ اور محمد بن سعود امیر صاحب کے باہمی تعاون اور ملاپ کے ذریعے سے جب یہ دعوت آگے بڑھی تو اللہ کے فضل کے ساتھ اس نے جو ہے بہت کم مدت میں بڑی کامیابی حاصل کی، اور نہ صرف عرب کے علاقوں میں بلکہ وہاں سے نکل کر اس دعوت نے عالم اسلام کے کئی ملکوں شہروں کو اپنے اثرات کے اندر لپیٹا، اب آپ دیکھیں کہ مصر ہو، مراکش ہو، شام ہو، یمن ہو، عالم عرب کے دوسرے علاقے ہوں، یہاں تک کہ ہندوستان، پاکستان، سری لنکا اور دوسرے علاقے، کوئی بھی علاقہ آپ کو کسی نہ کسی شکل میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی تجدیدی دعوت جو عبارت تھی کہ امت کو ان کی اصل کی طرف، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو خالص دین عطا فرمایا ہے اس کی اصل یعنی توحید اور رسالت اور آخرت کے ان عقائد کی طرف ان کو لوٹایا گیا ہے، اور سارے اعمال اور احکام و شرائع میں ان سارے مسلمانوں کو ان کی اصل بنیادوں کی طرف پھیرا جائے، حقیقی طور پر لوگوں نے یہ بات کہی ہے کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب بلا مبالغہ وہ اپنے وقت کے مجدد تھے، تجدیدی خدمت انجام دی انہوں نے اور ان کی دعوت پوری دنیا کے مختلف حصوں کو کسی نہ کسی شکل میں اپنے اثرات سے جو ہے بہراور کیا، یہ اگر اس تفصیل میں ہم جائیں تو یہ ایک مستقل موضوع ہے جس پر لوگوں نے لمبی چوڑی کتابیں اور تحریریں لکھی ہیں، آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں، شیخ محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ کے تجدیدی کارناموں کی شکل میں دو جلدوں میں، ابھی اردو زبان میں بھی کتاب چھپی ہے، شیخ فریوائے صاحب کے یہاں سے بھی کتاب چھپی ہے، تو ان کے اثرات دعوت کے بہت پھیلے پھولے، اور جب دعوت کے اثرات پھیلتے ہیں تو مخالفت بھی ہوتی ہے، لہذا ان کے تعلق سے بہت سارے الٹے سیدھے الزامات، ایسی باتیں جو ان کے عقیدے اور مذہب سے منہج سے تعلق نہیں رکھتی تھی ان کا انتساب کیا جانا، اور نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلموں میں بھی ان کی طرف سے بھی جو مستشرقین تھے جن کا مقصد ہی تھا اسلام اور مسلمانوں کو نشانہ بنانا، انہوں نے اس تحریک کو بطور خاص نشانہ بنایا، شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کو جب محمد بن سعود کی تائید حاصل ہوئی تو اللہ کے بعد ان کی تائید کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرب دنیا میں اس کو قوت دی، بنیاد فراہم کی، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہاں میں ان واقعات کی تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں توحید اور توحید کی تعلیمات کو جہاں استقرار حاصل ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیاوی طور سے بھی ان کو برکتوں سے نوازا، وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ توحید کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیا کی نعمتوں سے بھی اور بہت سارے ایسی چیزوں سے نوازا جس کے ذریعے سے وہ ان وسائل میں دعوت کے طور پر ان وسائل کا استعمال کیا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دعوت کے اثرات اور امتداد ہیں کہ نہ صرف یہ کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب کی مختلف کتابیں جو 12 کتابوں کی شکل میں آج چھپ رہی ہیں، ہاں وہ بار بار چھاپ کر مختلف زبانوں میں ترجمہ کر کے بانٹا جا رہا ہے، بلکہ ان کی شروحات، تعلیقات، اس دعوت کی تعلیمات، اس کے شاگردان، شیخ محمد بن عبد الوہاب کو جب موقع ملا دعوت کا تو انہوں نے خود اپنے زمانے میں
تعلیم و تربیت کا سلسلہ شروع کیا. خود ان کی زندگی میں کئی ایسی اگلی نسل پیدا ہو گئی علماء کی شکل میں جنہوں نے اس دعوت کے کام کو آگے بڑھایا اور اس کو تقویت پہنچائی. پھر بتدریج علماء کا یہ سلسلہ بڑھتا گیا. یہ میں بہت اہم بات بتا رہا ہوں کہ اس دعوت نے ایسے علماء پیدا کیے جنہوں نے پوری دنیا میں اپنے علاقے سے لے کر ہی نہیں دنیا میں جو ہے توحید و سنت کے پیغام کو پہنچایا کتابی شکل میں دعوت و تبلیغ کے مختلف ذرائع کو اختیار کرتے ہوئے. اور پھر بتدریج یہ محمد بن سعود اور ان کے آل اولاد جو سعودی خاندان کے طور پر آج حکومت سعودیہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھا ہے, اللہ انہیں محفوظ رکھے, وہ اس دعوت کی محافظ کی حیثیت سے آج بھی کام کر رہے ہیں. اور بتدریج دھیرے دھیرے جیسے جیسے وسائل بڑھے ترقی حاصل ہوئی, چھوٹے مدرسے اور یونیورسٹیاں قائم کی گئیں, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو آج پوری دنیا سے طلبہ سعودی کی جامعات میں جا کر پڑھتے ہیں, جن کے اخراجات کا آنے جانے کا اور رہائش کا سارا انتظام حکومت اختیار کرتی ہے, اور پھر وہ وہاں قرآن و حدیث کی خالص دینی تعلیم منہج سلف پر پڑھ کر اپنے اپنے علاقوں میں جاتے ہیں دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں. نہ صرف یہ کہ وہ پڑھ کر واپس چلے گئے بلکہ سعودی حکومت ان میں سے ایک بڑی تعداد کی نگرانی اور کفالت کرتی ہے اس بنیاد پر کہ وہ توحید و سنت کی دعوت کو لوگوں میں عام کریں. صرف یہ ایک کارنامہ اگر اس کی تفصیل آپ معلوم کریں تو سعودی حکومت کا بے مثال ہے عالم اسلام میں. اور یہ شیخ محمد بن عبدالوہاب اور محمد بن سعود رحمہ اللہ کے درمیان باہمی جو معاہدہ کہہ لیجئے اور اتفاق تھا کہ قرآن و حدیث کی اس دعوت کو ہمیں آگے بڑھانا ہے, اس کا امتداد ہے, اس کی ترقی یافتہ شکل ہے جو آج پوری دنیا میں ہم کو اپنی کھلی آنکھوں سے نظر آ رہی ہے. ساری دنیا کے کتنے 150 سے یا اس سے کچھ کم و بیش ممالک ہیں, شاید ہی کوئی ملک ہو جہاں مسلمان آباد ہو اور سعودی حکومت میں سعودی عرب میں جو ہے وہاں کے بچے تعلیم حاصل نہ کرتے. تھوڑی دیر کے لیے سوچیے دنیا میں کوئی اور ملک اس طرح کا انتظام کرتا ہے, کیوں کرتا ہے؟ اور سعودی کی یہ خوبیاں, یہ تو میں صرف ایک چیز کا ذکر کر رہا ہوں, قرآن کی اشاعت طباعت دنیا میں پھیلانا, مبلغین اور دعات کی کفالت, دنیا کے ہر خطے میں مساجد کی مدارس کی تعمیر کرنا, دنیا یہ اس کام میں کوئی ابھی کافی حد تک اس کا شریک ہے. صدام حسین کے حملے سے پہلے کویت کے سالانہ حکومت کے بجٹ میں 8% خرچ جو ہے اسلام کی دعوت پر جو ہے ان کے لیے وقف تھا, متعین تھا 8% کویت حکومت کا. اور اگر ہم تفصیل اور ڈیٹیل میں جائیں تو افریقی ممالک میں اور بعض مخصوص ممالک میں جو عیسائیوں اور نصارہ کے مبلغین جن کو مبشرین کہتے ہیں عربی میں, ہاں ان کے اس لیے کہ انجیل کا معنی بشارت ہوتا ہے اور انجیل کی تبلیغ کرنے والے کو مبشر کہتے ہیں وہ لوگ عرب والے, تو یہ جو تھے ان کا ٹارگیٹ تھا کہ سن 2000 یعنی اس سے کئی سالوں پہلے 80 وغیرہ کی دہائی میں ان کی ایک تحریک چلی تھی, ایک تنظیم ہی تھی باقاعدہ, جس کا یہ عہد تھا کہ 2000 سن آتے آتے ہم افریقی بر اعظم کو جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے تعداد کے اعتبار سے اسے عیسائیوں کی اکثریت والا بر اعظم بنا دیں گے, اور انڈونیشیا جو مسلم تعداد کا سب سے بڑا ملک ہے اسے عیسائی تعداد والا عیسائی اکثریت والا ملک بنا دیں گے. اس کے لیے ان لوگوں نے باقاعدہ پلاننگ کی, مبلغین کو تیار کیا, اسباب اور وسائل فراہم کیے, انڈونیشیا کے ساحل پر عیسائی مشنری کا ایک باقاعدہ بڑا جہاز جس میں ہر قسم کے سامان تعیش بھی تھے موجود رہتا تھا ہر وقت, اور افریقہ کے ملکوں میں ان کے مبشرین بہت بڑی تعداد میں بھیجے گئے. کروڑوں روپیہ سالانہ کروڑوں ڈالر خرچ ہوتا تھا, حکومتیں غیر محسوس یا چھپے طور پر جو ہے عیسائی مشنریز کو کروڑوں ڈالر اربوں ڈالر مدد دیتی ہیں, تعاون کرتی ہیں, جو اپنے آپ کو جمہوری سیکولر کہتی ہے نا وہ بھی عیسائی تبلیغ کے لیے ویٹیکن سٹی اور اس کی مشنریز کے لیے بہت بڑی بڑی رقمیں خرچ کرتی ہیں. بہرحال کیا ہوا کیا وہ اپنے ان مقاصد میں کامیاب ہوئے نہیں ہوئے, اس کے ان کے ناکام ہونے کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وجہ بنائی سب سے بڑی, اس میں سعودی عرب پہلے نمبر پر میں سمجھتا ہوں, کسی حد تک کویت, ان دو ملکوں کے مبلغین اور کوششیں جو ان کے دعوتی سطح پر جو شیخ محمد بن عبدالوہاب
اور شیخ محمد بن سعود کی دعوت کا امتداد ہے، نتیجے ہیں، اثرات ہیں، اس کا اثر ہے یہ. یہ رپورٹیں آئیں اور یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے، آپ کو آن ریکارڈ چیزیں مل جائے گی، اور نیٹ کا زمانہ ہے، تحقیق کریں گے بہت آسانی سے یہ معلومات ملے گی کہ جن مبلغین کو مشنریز نے تیار کر افریقہ کے ملکوں میں عیسائیت کی دعوت کے لیے بھیجا تھا، یہ کم محنت نہیں کرتے وہ لوگ. اگر اتنی محنت ہم لوگ یا مسلمان مبلغین اس کا 50% 25% میں سمجھتا ہوں کرنے لگے تو زیادہ دیر نہیں لگے گی، دنیا کی اکثریت اس سے مسلمان ہو جائے گی. آپ ان کی محنت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ بعض ایسے ممالک ہیں افریقہ میں جہاں کی مقامی زبانیں، جو مدر ٹنگ وہاں کی ہے، وہ بول چال کی تو ہے، تحریر کی نہیں ہے، الفابیٹیکلی لکھی نہیں جاتی. سمجھ رہے میری بات؟ مطلب وہاں بات چیت تو ہوتی ہے لیکن تحریر میں لکھی نہیں جاتی تھی. ان زبانوں کو یہ عیسائی مبلغین نے سیکھا. کیسے؟ وہاں جا کے رہے زبان سے، مطلب ایسے وہاں کے اساتذہ سے سیکھا. سیکھنے کے بعد الفابیٹیکلی انہوں نے اس کو لکھنے کے لیے خود طریقہ ایجاد کیا، اور پھر الفابیٹ جو خود بنائے وہ وہاں کے مقامی باشندوں کو سکھا کے اس کو اسی طرح جاری کیا. زبان سیکھنے کے بعد، ان کی درمیان رہنے کے بعد، نہ صرف ان کی زبان بلکہ ان کا رہن سہن، ثقافت سیکھی اور ان کے اندر دعوت و تبلیغ کا کام کیا. اس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ عیسائی بھی ہوئے، نہیں ہوئے ایسا نہیں ہے، لیکن سعودی عرب کے جو جامعہ اسلامیہ کے خاص طور سے اور دوسرے جامعات میں جو پڑھے ہوئے مبلغین ہیں، وہ پڑھ کر جب اپنے اپنے ملکوں میں لوٹے ہیں تو انہوں نے ان مشنریز کی دعوتی کاموں کا مقابلہ کیا، اس کا جواب دینے کی کوشش کی. ان لوگوں نے مسلمانوں میں جو اسلام کے متعلق، قرآن سے متعلق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے متعلق شکوک و شبہات، احادیث کے بارے میں جو شکوک و شبہات پھیلا رکھے تھے، ان علماء نے ان کے جوابات دیے، اس کی تشفی کا سامان کیا. جن لوگوں کے ذہن و دماغ میں مطلب کچھ اس طرح کے سوال اٹھتے تھے اس کا جواب دیے. مختلف شہروں اور بستیوں میں اسلامک سینٹرز قائم کیے، جہاں پتہ چلتا کہ وہاں عیسائیت کی تبلیغ چل رہی ہے وہاں جا کے اسلام بتاتے، عیسائیت کے تعلق سے اور اس کے حقائق کو بیان کرتے، اور جو ضرورت پڑتی دعوتی اعتبار سے اس کو اختیار کرتے. شاہ فہد رحمہ اللہ جو خادم الحرمین کہلاتے تھے، ان کے زمانے میں انہوں نے جامعہ اسلامیہ کو اپنے انڈر میں لے لیا تھا، خود اس کی نگرانی کرتے تھے. اور اس وقت ہمارے علماء نے بتایا کہ شاہ فہد کا کہنا یہ تھا کہ یورپ اور امریکہ کا اگر کوئی نو مسلم ایک سادے کاغذ پہ بھی لکھ کر بھیج دیتا ہے کہ مجھے دینی تعلیم حاصل کرنی ہے، میں جامعہ اسلامیہ میں پڑھنا چاہتا ہوں، تو بغیر کسی لمبی چوڑی کارروائی کے فوراً اس کا داخلہ کیا جائے تاکہ اس کو یہاں لا کے وہ نو مسلم ہے اسلام سکھایا جائے، اور پھر سکھا کے کہا جائے کہ اپنے رشتہ داروں متعلقین میں جا کے عیسائیوں میں اب دین پھیلائیے. ہمارے یہاں لوگ بولتے ہیں، ابھی گزشتہ سال دو سال پہلے تک کی یہ رپورٹ تھی، تازہ نہیں پتا، کہ دنیا میں دوسرے مذاہب کی جو تبلیغ کی جاتی ہے اور لوگ اسے اختیار کرتے ہیں، اس کے مقابلے میں اسلام کے پھیلنے کی رفتار 500% زیادہ ہے دوسروں کے مقابلے میں. اتنی مخالفت ہو رہی ہے، آپ عالمی سطح پہ ہم لوگ روز رونا ہوتے ہیں نا مسلمانوں اور اسلام کے چہرے کو مسخ کرنے کے لیے، بگاڑنے کے لیے 1000 سے زیادہ چینلز کام کر رہے ہیں، ٹی وی چینلز، آج تو نیٹ اور یوٹیوب چینل سے ان کی تو شاید گنتی بھی نہ ہو، ریڈیو اسٹیشن چلتے تھے، اخبارات وقف ہیں اس کے لیے، بہت سارے ذرائع ابلاغ اس پہ، ہتھیار والی جنگ سے زیادہ میڈیا میں جنگ ہو رہی ہے اسلام کے خلاف. کتنا جتن کر رہے ہیں، کوئی ایک محاذ اور راستہ ایسا نہیں ہے جہاں دشمنان اسلام نے اپنے ماہرین کو بٹھا کر اسلام کو نشانہ نہ بنایا اور نہ بنا رہے ہو، ایک جگہ نہیں. اس کے باوجود، اتنی مخالفت کے باوجود، سوچیے یہ اسلام کے برحق ہونے کی ایک بہت ہی شاندار، جاندار اور نمایاں دلیل ہے کہ جس دین کی اتنی مخالفت ہو رہی ہے وہ بڑھ رہا ہے بجائے گھٹنے کے. مسلمان مارے کھوکے جا رہے ہیں، الگ بات ہے کہیں مختلف علاقوں میں، لیکن نئے لوگ اسلام قبول کریں اور وہ زیادہ دین پھیلا رہے ہیں. اب غور کیجیے کہ اتنی مخالفت جتنی اسلام کی ہو رہی ہے نا، اس کا 10-5% بھی اگر دوسرے مذاہب کے تعلق سے اگر ایسی کوششیں ہوں تو کچھ ہی سالوں میں وہ دنیا سے مٹ جائیں گے، کیونکہ وہ غیر فطری ہے، باطل ہے. اسلام کی جتنی مخالفت ہو رہی ہے اتنا وہ پھیل رہا ہے، جہاں تک نہیں پہنچا تھا وہاں پہنچ رہا ہے. یہ اس کی حقانیت کی دلیل، لیکن ذریعہ کیا بن رہا ہے. میں جو تھوڑی بات میری لمبی ہو گئی، بیان یہ کرنا چاہتا ہوں کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب اور محمد بن سعود کا جو ملاپ ہوا تھا،
شیخ محمد بن عبد الوہاب نے اپنے نسل اور خاندان میں گویا علمی قیادت کو منتقل کیا, اور سعودی عرب میں ایک چیز چلی آ رہی ہے روایت کہ آل شیخ کے حوالے جو ہے علمی امور ہوتے ہیں سعودی حکومت میں, اور آل محمد بن سعود کے حوالے سیاسی اور انتظامی امور ہوتے ہیں, اور وہ چیزیں ابھی تک توازن کے ساتھ اعتدال کے ساتھ جاری ہے, اور ان لوگوں نے اپنے اس دعوت کو آگے بڑھاتے بڑھاتے اپنے ملک کو پوری دنیا میں اسلامی دعویٰ کا, تعلیم و تربیت کا ایک مرکز بنا لیا. اسلام کی دعوت توحید کی مصنفات, مؤلفات, کتابوں کی اشاعت کا مرکز بنا دیا. شیخ محمد عبد الوہاب ہی نہیں, علامہ ابن تیمیہ, علامہ ابن قیم اور سلف اور منہج سلف پر مشتمل مختلف کتابیں اس ملک میں چھپتی ہیں اور بٹتی ہیں, پوری دنیا میں جاتی ہیں, اس کے تراجم جاتے ہیں, مختلف علاقے کے علماء کرام کی خدمات لے کر علاقائی زبانوں میں زبانی اور تحریری مختلف قسم کی دعوتی اور تبلیغی سرگرمیاں جاری ہیں. تو میں یہ جو تفصیل بتا رہا تھا کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہ جو شاہ فہد نے ذمہ داری لی تھی, اور پھر انہیں جب پتہ چلا کہ افریقی ممالک اور ادھر کے لوگ اس طرح ٹارگیٹ ہیں عیسائی مشنریز کا, تو اپنے جامعہ اسلامیہ کے فارغین اور ان کے بارے میں کہا کہ جو لوگ ان ممالک کے رہنے والے ہیں, اگر آپ دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں تو آپ کو جو وسائل درکار ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں, جو چاہیے کتاب, پیسہ اور دوسرے اسباب سب ہم فراہم کریں گے. آپ وہاں اسلامک سینٹرز, قدم قدم پر اسلامک سینٹرز قائم ہوئے, یورپ اور امریکہ میں بڑی بڑی آپ کو اسلامک لائبریری ملے گی, ویٹیکن سٹی جو کیتھولک چرچ کا مرکز ہے دنیا میں, اور عیسائی دنیا نے اس کو ایک الگ, اٹلی کا ایک الگ ملک, اٹلی کا ایک شہر تھا ویٹیکن, اس کو ایک چھوٹا ملک, دنیا کا سب سے چھوٹا ملک کہا ہے سینٹ پال, وہ ان کا کیتھولک چرچ کا مرکز ہے, اور وہیں سے مشنریز کے سارے کام چلتے ہیں. شاہ فیصل نے اپنے زمانے میں وہاں اسلامک سینٹر قائم کرنے کی شروعات کی تھی, اس کو کسی نہ کسی بہانے روکتے تھے, اب شاہ فہد کے زمانے میں آخر میں اس کام کی تکمیل ہوئی. ویٹیکن شہر میں ایک بڑا اسلامک سینٹر قائم کیا سعودی عرب نے اپنی نگرانی میں, اپنی کوشش سے, جس میں مسجد بھی ہے, بہت بڑی لائبریری ہے, ریسرچ ہال ہے, کانفرنس ہال ہے, وہاں مختلف دعوتی کاموں کے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اس میں بڑی شرائط لوگوں نے رکھی, رکاوٹ آنے کی, لیکن سب کیا, پورا کیا. ایسے ہی انہوں نے اسلامک مبلغین کو افریقی ممالک اور دنیا کے ہر خطے میں حوصلہ افزائی کی کہ آپ اسلامک سینٹرز قائم کریں, دعوت و تبلیغ کا کام کریں, مدارس بنائیں, وہاں کے بچوں کو دینی تعلیم دیں, وہاں کے بچوں کو ہمارے, ان کی کوششوں کا نتیجہ مختصر یہ رہا, نتیجہ یہ رہا کہ آج کی کوٹ یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہ مسلمانوں کو عیسائی بنانے میں اپنے ٹارگٹ کے مطابق کامیاب نہیں ہوئے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی چال کو ان پر پلٹ دیا کہ ایک بہت بڑی تعداد عیسائی مبلغین کی اسلام میں داخل ہو گئی. جو لوگ وہاں مسلمانوں کو عیسائی بنانے گئے تھے ان میں کی چھوٹی موٹی نہیں, ہزاروں کی تعداد میں عام آدمی نہیں, ان کے جو تھے جب وہ خود مسلمان ہو گئے تو اسلام کے داعی بن گئے. یہ میں نے جو اشارہ کیا اور ایک بہت بڑی بحث کا اور مختلف جہاد کی گفتگو کا ایک پہلو پیش کیا آپ کے سامنے, میں اصل میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں اور یہ بیان کر رہا ہوں کہ یہ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت, اور خاص طور سے اس میں جو ان کی دعوت کا ایک مرکزی موضوع بنیاد تھی توحید کی, جس پر مشتمل یہ کتاب لکھی کتاب التوحید, اس کے امتداد اور ان کی کوششوں کا آگے بڑھنے کا, ترقی کرنے کا یہ منظر ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں. حکومت سعودی جس کو انجام دے رہی ہے اپنی سرپرستی میں علماء مختلف تعلیمی اداروں کے ذریعے سے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کوششوں کو, مبارک کوششوں کو جاری رکھے اور ہمیں بھی اس کا حصہ بنائے. شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی یہ دعوتی کوششیں پوری دنیا کو اپنے اثر میں رکھتی ہیں, جیسا کہ میں نے یہ ابھی تفصیل بیان کی. انہوں نے یہ جو کتاب لکھی تھی کتاب التوحید, ہم نے سراسر اصول کا تھوڑا سا میں نے تذکرہ کیا تھا اور اس کا ہلکا پھلکا خلاصہ, جب مجھے یہ پتہ چلا کہ ہمیں کتاب التوحید پڑھنی ہے تو میں نے یہ آج یہ تمہید باندھی, اور اس کے لیے ذہن ہموار کر رہا ہوں اس کتاب کی اہمیت بتانے کے لیے. یہاں میرے سامنے جو ایک شرح ہے اس کتاب کی, اس میں متعدد علماء, کبار علماء کا یہ قول نقل کیا گیا ہے, سب کا نام لے لے کے سب کا قول پیش کروں تو یہ غیر ضروری ہوگا, مقصود یہ ہے کہ ان کے الفاظ الگ الگ, تعبیرات الگ الگ. اکثر لوگوں نے یہ جملہ کہا کہ یہ جو محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب التوحید ہے,
یہ اپنے اس موضوع پر سب سے بے مثال, سب سے بہترین کتاب ہے, سب سے زیادہ نفیس کتاب ہے, کہ کثیر الفوائد ہے. اس میں حشو و زوائد اور بیجا گفتگو اور بحثیں نہیں ہیں. اس کا منحج جو ابھی ہم تھوڑا سا تذکرہ کریں گے, یہ صبری ابن سلامہ نے اس کو بیان کیا ہے, تو میں نے کہیں دوسری جگہ نہیں پڑھایا پڑھا ہے. اس کو تھوڑا سا آپ حضرات کے نکات کی شکل میں بیان کروں گا کہ اس کتاب کی کچھ خصوصیات آپ کو پتہ چلے. اور میں نے اس سے پہلے یہ بیان کیا تھا آپ لوگوں کو تذکرہ کرتے ہوئے ابتدا میں, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت کی حقانیت اور ساتھ ساتھ ان کے اخلاص کی میں یہ دلیل مانتا ہوں. خلوص کا اثر, میں اکثر یہ کہتا ہوں ان لوگوں کے تناظر میں, کہ خلوص کا اور اخلاص کا اثر اصلوں تک ہوتا ہے. اگر آپ اخلاص کے ساتھ اللہ کے یہاں عمل کریں گے تو آپ کو بھی اس کی برکت ملے گی اور اللہ تعالیٰ آگے بھی یہ سلسلہ جاری رکھے گا. یہ دیکھیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت تھی اور انہوں نے یہ جو کتاب لکھی, ان کی دوسری کتابیں تو بھی مقبول ہوئی لیکن کتاب التوحید کو جو مقبولیت ملی, اس کے جو اثرات آج تک ہو رہے ہیں اپنے تصنیف و تالیف کے زمانے سے لے کر آج تک, یہ حیرت انگیز ہے. ہندوستان میں ایسی مقبولیت شاہ اسماعیل کی کتاب تقویۃ الایمان کو ملی تھی. دو چار پانچ سات سو ڈیڑھ سو ہزار دو ہزار پچیس تیس ہزار نہیں, لاکھوں لوگوں نے ان کتابوں کے ذریعے سے اپنی اصلاح کی ہے, توبہ کی ہے شرک سے, بدعات سے, خرافات سے, غلط منہج سے. اور ان لوگوں نے اخلاص سے لکھی, اور یہ نبی کا منہج تھا کہ اپنی دعوت کی بنیاد عقیدے اور توحید پر رکھی جائے. یہاں میں ضمناً یہ اشارہ کرنا چاہتا ہوں جو آگے بحث ہوگی کہ توحید کی کہ یہ اللہ نے تمام انبیاء کی دعوت کا مرکزی رخ یہی تھا. اور آج میں تحدی سے نعمت کے طور پر, کوئی گھمنڈ اور فخر کے طور پر نہیں, کہ لوگوں کو یہ بتانا ہوگا, سمجھنا ہوگا, یہ ایک علامت ہے. یہ آپ ذہن نشین اور آپ مطالعہ کر لیجئے, تحقیق کر لیجئے کہ روح زمین پر جتنی بھی دعوتیں پائی جاتی ہیں, لوگ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں. ہاں آج تو چینل وغیرہ کا زمانہ ہے, لوگ بتاتے ہیں ہمارے اتنے فالوورز ہیں, اتنے لوگوں نے لائک کیا, اتنی بھیڑ جمع ہوئی. عام آدمی کو لوگ اس سے متاثر کرتے ہیں, ہے نا؟ لیکن کسی کے سچ اور حق ہونے کی بنیاد کیا ہے؟ اللہ اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے منہج کے مطابق اس دعوت کا ہونا. اور اس منہج میں سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ دعوت کا مرکزی نقطہ, ابتدا, آغاز, اہمیت, سب سے اہم چیز توحید ہو. سارے انبیاء کی دعوت کا مرکزی نقطہ, نچوڑ, ان کی دعوت کا خلاصہ, آغاز, ابتدا اور انتہا یہی نہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ جملہ جو شاید آپ کو بڑا جملہ لگے, کہ آج کی دنیا کے اندر جتنی دعوتیں ہیں میرے علم کے مطابق, اگر آپ کے علم میں اس سے زیادہ ہو تو ضرور بتائیے, میرے علم کے مطابق جتنی دعوتیں ہیں, سلفی دعوت, اہل حدیث دعوت, اور ان کے منہج کے علاوہ آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا. دعوے سب کرتے ہیں بڑے بڑے, لیکن کوئی نظر نہیں آئے گا جن کی دعوت کا مرکز بنیاد توحید ہو. دوسرے سارے کے سارے اس سے کتراتے نظر آئیں گے, کسی نہ کسی شکل میں اس سے انحراف کرتے نظر آئیں گے. چاہے زبانی طور سے کہیں, بھائی اخوانیت اور جماعت اسلامی کی دعوت یہ کہتی ہے کہ قانون صرف بڑھا کر چلے گا, لیکن حکومت کی بات تک کرتے ہیں, حکومت کی حد تک. احکام و شرائع کے معاملے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں انتہائی قسم کا تسامح اور کوتاہی اور مداہنت پائی جاتی ہے, منہجی طور سے, عملی طور سے نہیں. ایک ہوتا ہے عمل میں کوتاہ ہونا, ہم ایک چیز کو مانتے ہیں عمل نہیں کر پاتے, یہ ایک جرم ہے, لیکن ایک چیز کو مانتے ہی نہیں یہ بڑا جرم ہے. تو ہم بحث جب کریں گے تو اصولی طور سے یہ نہیں بولیں گے فلاں فرقے میں جو ہے ایسے ایسے برے لوگ ہیں اس لیے وہ گروپ کو غلط ہے, کیونکہ عمل کے اعتبار سے ہر جگہ برے لوگ ہو سکتے ہیں, غلطیاں ہو سکتی ہیں. بات جب ہوگی تو اصولی اور علمی بنیادوں پر ہوگی, منہجی بنیادوں پر. میری بات سمجھ گئے؟ یہ جو میں نے بیان کیا آخر میں, جیسے اگر کوئی بولے کہ بھائی اہل حدیث میں تو جو ہے وہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو زنا کرتے ہیں, کچھ ایسے بھی ہیں جو چوری کرتے ہیں, کچھ ایسے بھی ہیں جو فلاں گناہ کرتے ہیں, تو کیا اس سے ہم جماعت اہل حدیث کو غلط کہیں گے؟ کہ کچھ لوگوں کا عمل ہے, اگر یہ معیار ٹھہرے گا تو پھر ہم یہ بتائیں گے کہ آپ کے یہاں کیسے کیسے کرنے والے گنہگار موجود ہیں. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ اصولی, جب اصولی گفتگو ہے تو یہ چیزیں نہیں پیش کی جاتی کہ آپ کا عمل تو ایسا ہے, آپ کا فلاں کا عمل تو ایسا ہے.
روح زمین پر میں عرض کر رہا تھا سلفی دعوت کے ذرا آپ کو کہیں توحید کا اہتمام نظر نہیں آئے گا جو انبیاء اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا طریقہ تھا, منہج تھا. شیخ محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ کی جو دعوت تھی اس کے بھی بنیادی مرکز یہی تھا. یہی وجہ ہے کہ یہ جو کتاب التوحید ہے, کوئی مسئلہ, یہ جو کتاب التوحید جس کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں, سلفی دعوت کے اختیار کرنے والوں کی توجہ کا خاص مرکز رہا. آپ دیکھیں گے کہ پوری دنیا میں یہ کتاب التوحید کو یوں تو عمومی طور سے سلفی دعوت کے متعلقین, ان کے مدارس, ان کے دعات کے یہاں اس کو خاص اہمیت حاصل ہے, اس کا اہتمام کرتے ہیں. نہ صرف یہ کہ اسے خود پڑھتے ہیں بلکہ طلبہ طالبات کو پڑھاتے ہیں. عرب دنیا میں تو اس کے متن کو حفظ کرنے کا رواج پایا جاتا ہے کہ متون کو یہ ایک اصل اور بنیاد کی تاثیر کی حیثیت رکھنے والی کتاب ہے. اس میں جو ابواب کی ترتیب ہے, اس میں جو باریکیاں ہیں, بہت شاندار, بہت جاندار, بڑی خوبیاں ہیں اس کتاب میں. تو اس کے مد نظر سلفی دعوت کے لوگوں نے, علماء کرام نے, کبار علماء نے اس پر خاص توجہ دی. یہی وجہ ہے کہ اس کی کئی شرحیں لکھی, اس پہ حواشی لگائے گئے, اس پر اس کے ترجمے کیے گئے, اس کو پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کیا گیا, مدارس میں نصاب میں داخل کی گئی. طبعا جو دعوت کا کام کرتے ہیں طلباء اور علماء, ان کے لیے لازم قرار دیا گیا کہ اپنے سامنے یہ کتاب ضرور رکھیں. کثیر الفوائد ہے, دعوت کے کام میں آپ کو بہت مدد دینے والی ہے. اگر اس کے مضامین کو آپ سمجھیں تو اسلام کے سب سے بنیادی مرکزی موضوع کو, بنیاد کو سمجھنے میں نہ صرف آسانی ہوگی بلکہ آپ دوسروں کو سمجھانے کے بھی لائق ہوتے ہیں. آج ہمارے سماج معاشرے میں مختلف قسم کے توحید اور توحید کی کمیاں کمزوریاں جو پائی جاتی ہیں, اس کی ضد شرک اکبر, شرک اصغر یا بدعات کی شکل میں جو موجود ہیں, اس کو سمجھانے میں یہ کتاب آپ کے لیے بہت معاون و مددگار ہوگی. اس لیے اس کتاب کو آپ خصوصی طور سے توجہ کے ساتھ اس کو انشاءاللہ پڑھیں گے اور مطالعہ کریں گے. میں وقت زیادہ ہو گیا, ہاں, تو اختصار کے ساتھ 10:40 میرے ادھر گھنٹی ہے, میں اختصار کے ساتھ چند نکات جو انہوں نے پیش کیے ہیں کوشش کروں کہ تفصیل میں نہ جاؤں, کیونکہ تفصیل میں جاؤں گا تو بہت کم پڑے گا. انہوں نے بتایا کہ کتاب التوحید میں محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا منہج کیا ہے. یہ آپ کو دوسری جگہوں پہ نہیں ملے گا, یہ آپ سامنے رکھیں تو اس کی اہمیت بھی معلوم ہوتی ہے اور آپ کو کتاب کے سمجھنے میں بھی مدد ملتی ہے. تو انہوں نے منہج کو بتاتے ہوئے پہلی بات کہی کہ یہ اثری کتاب ہے. اثری اثر مطلب وہ کتاب جس کے اندر قرآن, حدیث, آثار اور سلف کے اقوال پر اعتماد کیا گیا ہے. یعنی اپنے فکر اور ذہن کی باتیں, اس میں ایک کتاب آدمی لکھتا ہے تو اس میں اپنے دماغ سے بہت ساری باتیں بیان کرتا ہے نا, اپنے ذہن کی اپج بیان کرتا ہے, وہ چیزیں اس میں نہیں ہیں. آگے اس کی تھوڑی اور وضاحت آئے گی. نمبر دو, ہر باب کی ابتدا کسی آیت سے یا کئی آیات سے ہوئی یا کسی حدیث سے یا اثر سے اس کا آغاز کیا گیا. یعنی آپ پڑھیں گے کہ عمان امام محمد بن عبداللہ نے قائم کیا اس کتاب میں, اور شروعات جو کی تو قرآن کی آیت سے, کبھی ایک آیت ہے, کبھی کئی آیت ہیں, کبھی آیت نہیں تو حدیث یا سلف کے اقوال میں سے کسی کے قول کے ذریعے سے آغاز کیا. تیسرا یہ کہ جب قرآن اور حدیث کی نص نقل کی تو اس کے بعد کچھ مسائل بیان کیے, فیہ مسائل کہہ کے شیخ محمد بن عبد الوہاب نے, جو حقیقت میں عنوان جو ان کا قائم کیا ہوا ہے اور اس عنوان سے متعلق جو قرآن کی آیت یا حدیث یا آثار پیش کیے ہیں اس سے نکلنے والے مستنبط مسائل ہیں, اس سے نکلنے والی باتیں ہیں, ثابت ہونے والی باتیں ہیں کہ ان نصوص سے اور آثار سے یہ بات حاصل ہوتی ہے, یہ فائدہ ہمیں مل رہا ہے. تو بہت ہی آسان اور سیدھے سادے انداز میں دلیل پیش کی اور اس سے یہ بتایا کہ دیکھو ان دلیلوں سے یہ بات نکل رہی ہے. تو فیہ مسائل کے ذریعے سے انہوں نے صرف ان نصوص سے نکلنے والے فوائد کو بیان کیا ہے, اپنے دماغ اور ذہن اور اجتہاد کی صرف بات نہیں رکھی ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی اپنی بات ہے. ہاں, اور یہیں سے اس کی یہ افادیت معلوم ہوتی ہے کہ جو آگے انہوں نے طریقہ بتایا ہے اس میں ایک نقطہ بتایا کہ گویا وہ اشارہ کرنا چاہتا ہے کہ یہ میری بات نہیں ہے,
یہ اللہ کی بات ہے, رسول کی بات ہے, دین کے منہج کی اور بنیاد کی بات ہے, لہٰذا آپ کو قبول کرنا چاہیے, ماننا چاہیے. ہر ہر اس شخص کو جو کلمہ پڑھتا ہے اپنے آپ کو مسلمان میں بولتا ہے, اسے قرآن حدیث تو ماننا ہی چاہیے نا. تو یہ باتیں جو اس میں پیش کی جا رہی ہے وہ قرآن اور حدیث کی ہے, میری نہیں ہے, وہ یہ اس میں اشارہ ہے. تیسری چوتھی چیز جو ہے کہ اس میں مختلف موضوعات کو جو عقیدے اور توحید سے متعلق ہے, کتاب کے موضوع سے متعلق ہے, مختلف موضوعات کو اس انداز میں پیش کیا گیا ہے کہ پہلے اس کو اجمالاً یعنی اختصار کے ساتھ بنیاد کے طور پر ذکر کیا گیا اور پھر مسائل کی شکل میں اس کو کسی حد تک تفصیل یعنی اجمال سے تفصیل کی طرف گئے. ایک علمی چیز ہے. پھر اس میں ایک چیز آپ کو یہ کہ جو شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس کتاب میں ترتیب رکھی ہے کہ پہلے یہ باب پھر یہ باب پھر یہ باب, ان ترتیب میں بالکل فطری ترتیب کا لحاظ کیا ہے. وہ کیا کہ سب سے اہم چیز کو سب سے پہلے, پھر اس کے بعد اس سے کم درجے کی یا بعد میں دوسری چیزوں کا, تو الاہم فالاہم اس کو بولتے ہیں عربی میں, سب سے اہم کو سب سے پہلے, پھر اس کے بعد سب سے اہم, پھر اس کے بعد سب سے اہم. اور میں یہ کہوں گا کہ اس میں مانوی ترتیب کو بھی انہوں نے ملحوظ رکھا کہ اہم اہم کے ساتھ ساتھ ایک باب کو اگر آپ دوسرے اگلے باب سے ملا کر دیکھیں گے تو کئی جگہ پر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اگلا باب پچھلے باب کی, پچھلا باب اگلے باب کی کسی نہ کسی طریقے سے تائید کر رہا ہے اور مزید وضاحت کر رہا ہے مسئلے سے متعلق. دونوں میں مشترکہ جو ہیں ان کی مزید وضاحت اور آسانی پیدا ہوتی ہے پڑھنے والے کو سمجھنے میں. تو انہوں نے جو ترتیب رکھی ہے اس میں اولویت موضوع کی, مضامین کی اولویات یعنی کون زیادہ بہتر ہے اس کا اعتبار کیا ہے کہ کون زیادہ بہتر ہے, اور توحید الوہیت جو اس کتاب کا اصل موضوع ہے اس سے زیادہ قریب کون سا موضوع ہے, یعنی اس طرح ترتیب. جب میں ہم کتاب پڑھیں گے تو میں کہیں کہیں اگر اللہ نے توفیق دی تو یہ بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ پہلے یہ باب ہے اور پھر اس کے بعد یہ ہے تو ان میں کیا ربط ہے یا اس کے بعد یہ کیوں لائے. انشاءاللہ کہیں کہیں وہ بھی گفتگو آئے گی. اسی طریقے سے اس کتاب میں بنیادی طور سے یہ معلوم ہے, میں نے ابھی ایک اردو کا ترجمہ اور اس کا مقدمہ پڑھا کتاب التوحید کا, تو انہوں نے مقدمے میں شاید انہوں نے توجہ نہیں دی یہ لکھ دیا کہ اس کتاب میں شیخ محمد عبد الوہاب نے توحید کی تینوں قسموں کو بیان کیا ہے, توحید الوہیت, توحید ربوبیت, توحید اسماء صفات. لیکن ان کی بات مکمل طریقے سے درست نہیں ہے. کتاب کا اصل موضوع ذہن میں رکھیے, توحید الوہیت کا ثابت کرنا ہے. بنیادی طور سے توحید الوہیت جو انبیاء کی دعوت تھی, جو توحید میں اصل توحید ہے. ابھی ہم اس کو جب کتاب شروع کریں گے تو تینوں قسموں کو پڑھا کر میں تھوڑی اس کی اہمیت واضح کروں گا. اور جب توحید الوہیت کوئی بندہ مانتا ہے اختیار کرتا ہے تو اس میں خود بخود توحید ربوبیت اور توحید اسماء و صفات آ جاتی ہے. یہ چیز آپ سمجھے ہیں پہلے سے, یہ جو میں نے آخری بات کہی ہے. ایک آدمی اگر اللہ کو الہ مانتا ہے, الہ واحد, تو اس میں خود بخود یہ بات آ گئی کہ وہ اللہ کو رب مان رہا ہے, اللہ کو اس کے اسماء و صفات میں تنہا مان رہا ہے, وحدہ لا شریک مان رہا ہے. یہ آپ سمجھے ہیں کیا؟ جی تو ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ نہیں, یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز سمجھے ہیں. ایک اصل توحید میں توحید الوہیت ہے, اسی میں انبیاء کرام کی دعوت کا مرکز یہی تھا. امتوں میں اور انبیاء کے درمیان جھگڑا اسی توحید میں تھا, اور اس توحید کو اگر کوئی بندہ مان لیتا ہے تو اس پہ خود بخود یہ آ جاتا ہے کہ وہ توحید الربوبیت اور اسماء و صفات کو مان رہا ہے. اس کو الٹا کرو کہ توحید الربوبیت ایک آدمی اگر مان رہا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ توحید الوہیت کو بھی مان رہا ہے. دنیا کی اکثر قومیں ربوبیت کو ربوبیت الہی کو مانتی تھیں, شاید تھوڑی سی مخدوش شکل, لیکن الوہیت میں اصلی گڑبڑ ہوتی تھی. اس کو میں ایک آسان سی اور شارٹ میں بتاؤں, آگے انشاءاللہ تفصیل. کہ فرض کیجئے کہ آپ دعا عبادت ہے, ہے نا, پڑھے ہیں نا, دعا عبادت ہے, بلکہ دعا اوپر عبادت. تو یہ عبادت کا حاصل ہے, پانی دے دیجیے. دعا جو ہے عبادت ہے. اب ہم یہ دعا اللہ کے لیے کر رہے ہیں, تو یہ دعا عمل کے عبادت کے اعتبار سے جب ہم اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں تو یہ ہم کس توحید پہ عمل کر رہے ہیں؟ توحید الوہیت پہ.
توحید الوہیت عبادت کے کاموں کو اللہ کے لیے خاص کرنا, اللہ کو ان کاموں میں وحدہ لا شریک ماننا, ٹھیک ہے. تو جب ہم اللہ سے کی ہی عبادت کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہم توحید الوہیت پر عمل کر رہے ہیں. اب جس وقت ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں یعنی دعا مانگ رہے ہیں, اب اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں مثال کے طور پہ کہ اللہ تو مجھ میں بیمار ہوں مجھ کو شفا دے, ٹھیک ہے. اے اللہ میں مقروض ہوں میرا قرض ادا کر دے. اے اللہ مجھے اولاد نہیں ہے مجھے اولاد دے دے. اے اللہ میں فلاں فلاں مصیبت میں گھرا ہوا ہوں مشکل میں پڑا ہوا ہوں تو میری مشکل کو ہٹا دے دور کر دے غم کو ہٹا دے وغیرہ وغیرہ, یہ دعا مانگ رہے ہیں. تو ہمارا عمل عبادت ہے جو ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں توحید الوہیت. لیکن جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے اولاد چاہیے مجھے شفا چاہیے تو گویا ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ اولاد دینا شفا دینا اللہ کا کام ہے, تبھی تو اس سے مانگ رہے ہیں. ایک آدمی لوگوں سے جا کے کہہ رہا ہے کہ میرے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے مجھے 10 روپیہ دے دو کچھ چائے پی لینا چاہتا ہوں پاؤ کھا لوں گا, ہاں. تو آپ اس سے بولیں گے ٹھیک ہے میں 10 دوں گا پہلے تو میرے پاس 2,00,000 روپیہ کر دیا مانگے. وہ دینے کی سخت طاقت مجھے شفا دے دے مجھے بیماری سے نکال دے صحت دے دے میرے قرض کو ادا کر دے میری. تو اس کا مطلب جس سے آپ مانگ رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ اولاد دے سکتا ہے دینے کی طاقت رکھتا ہے وہ شفا دے سکتا ہے وہ قرض ادا کر سکتا ہے آپ کی مصیبت کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے. تو یہ فعل اولاد دینا شفا دینا بیمار اور اچھا کرنا یہ کیا ہے یہ ربوبیت سے تعلق رکھتا ہے. مطلب آپ جب اللہ کی عبادت کر کے یہ دعا مانگ رہے ہیں تو اللہ کو رب مان رہے ہیں اور آپ دعا اس لیے مانگ رہے ہیں کہ اللہ سمیع ہے وہی سننے والا ہے, اللہ قدیر ہے وہ قدرت رکھتا ہے تو اس کے نام ہے وہ سننے والا سننے کی صفت رکھتا ہے وہ سمیع اللہ کا نام ہے اس لیے سن وہی سکتا ہے ساری آوازوں کو وہی سنتا ہے اس کے اندر شفا دینے کی وہ شافی ہے شفا دینے کی صفت ہے اس کے اندر وہ قدیر ہے قدرت کی صفت ہے اس کے اندر اولاد پیدا کرنے کی صفت ہے اس کے اندر وہ فعلی یہ صفت رکھتا ہے. یہ صفات ہم مان رہے ہیں تب تو اس سے مانگ رہے نا. تو توحید الوہیت پر میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں اس مثال کی روشنی میں کہ آپ جب اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں یہ ایک مثال ہے توحید الوہیت پہ بہت سی عبادت ہے. تو جب آپ اللہ کی ہی صرف عبادت کرنے کو مانتے ہیں کہ صحیح یہی ہے تو خود بخود اس کے اندر یہ آ گیا کہ وہی رب ہے وہی اسماء و صفات کا اکیلا تنہا صفات کمال اسماء حسنا اور صفات علیا کا متصف اور اہل ہے سزاوار ہے لائق ہے, ٹھیک ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو انہوں نے چھٹا نقطہ بیان کیا کہ یہ کتاب ایسے تو توحید الوہیت سے متعلق جو مسائل ہیں اس کے علاج کو بیان کرتی ہے اس کتاب میں نہ کہ دوسروں کو. ہاں دوسرے جو ہیں توحید اسماء و صفات اور توحید ربوبیت جو اس کتاب میں تذکرہ جن میں آ گیا ہے تو وہ اشارے کے طور پر ہے اور ہلکا پھلکا تذکرہ ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں توحید ربوبیت اور اسماء و صفات کا بالکل ذکر نہیں ہے ایسا نہیں ہے. لیکن کتاب دار التوحید الذی ہوا کیا ہے حق اللہ علی العباد ماشاء اللہ کہ توحید وہ توحید جو کہ توحید الوہیت جو کہ بندوں پر اللہ کا حق ہے ہمارے اوپر اللہ کا حق ہے کہ ہم یہ حق ادا کریں تو وہ توحید توحید الوہیت ہے. یہ حد لہذا اس کا اصل موضوع توحید الوہیت ہے. اسی طریقے سے اس کتاب میں ایک ساتواں نقطہ انہوں نے بیان کیا منہج کے تعلق سے کہ مسائل کو جو انہوں نے مرتب کیا ہے یہ نصوص کی ترتیب کے ساتھ جیسے قرآن کی آیت حدیثیں لائے ہیں اسی حساب سے ترتیب سے آگے انہوں نے مسائل کو مرتب کیا. ظاہر سی بات ہے کہ یہ طالبان علم کو پڑھنے والوں کو سہولت ہوگی کہ یہ مسئلہ قرآن کی اس آیت سے نکل رہا ہے یہ مسئلہ اس حدیث سے نکل رہا ہے یہ آسانی سے سمجھ میں آئے گا. اسی طریقے سے اس کتاب میں بعض افادات انہوں نے شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور ان کے شاگرد علامہ ابن قیم سے بھی نقل کیے ہیں اور آپ نے محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ کی حیات کا جب تذکرہ ہوا تو پتہ نہیں میں نے اس کا ذکر کیا یا نہیں کیا کہ انہوں نے جو کتابوں کا مطالعہ کیا یہ کتابوں کے مطالعے کے بہت حریص تھے اور آپ کو علماء جو بارز اور کبار علماء ملیں گے ان کے ہاں یہ شوق ضرور ملے گا. اگر شاید یہ کہا جائے کہ یہاں مطالعے کا ذوق نہیں ہے تو وہ عالم نہیں بن سکتا شاید غلط نہ ہو. مطالعہ ہمارے روح کی غذا ہے خوب پڑھنا چاہیے. کل ہمارے دکتور
خطاب کر رہے تھے رات میں، تو کتابوں کے مطالعے کی اہمیت پر زور دے رہے تھے، اور اس میں یہ بھی بیان کر رہے تھے کہ کتابوں کا پڑھنا موبائل کا نہیں. آج ہمارے یہاں یہ موبائل والا معاملہ جو چل رہا ہے اس میں وہ برکت نہیں ہے، اور اس کی اپنے فلسفے شیخ جنید صاحب تشریف لا رہے ہیں، اس لیے میں بات کو ختم سمیٹ رہا ہوں کہ علامہ ابن تیمیہ اور ابن قیم کی کتابوں کا انہوں نے بہت مطالعہ کیا، اور شیخ محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ کی فکر پر ان کی کتابوں میں آپ کو یہ شیخین کے اثرات بہت گہرے نظر آئیں گے، ان سے سب سے زیادہ متاثر تھے. اور واقعی میں تو یہ کہوں گا کہ علامہ ابن تیمیہ اور ابن قیم جو پڑھتا ہے، اگر تفصیل سے کوئی پڑھے گا، ایمانداری سے پڑھے گا، تو ان سے متاثر ضرور ہوگا. لیکن ہمارے یہاں سلفی فکر سے ہٹ کے جو لوگ پائے جاتے ہیں، وہ ابن تیمیہ اور ابن قیم رحمہ اللہ اور محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے تعلق سے عام طور سے منفی اور مخالف لوگوں کی کتابیں پڑھتے ہیں. وہ ان کی کتابیں نہیں پڑھتے، دوسروں کی کتابیں پڑھتے ہیں ان کے بعد. جیسے آج ایک غیر مسلم ہے نا یورپ امریکہ کا، اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں ہمارے ہندوستان کا، جو ہمارے یہاں میڈیا ہے یا جو مسلمانوں کے خلاف لکھنے والے ہیں، ان کو پڑھ کے اسلام کے بارے میں رائے قائم کرتے ہیں. تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ اگر کسی کے بارے میں رائے جاننی ہے تو اس کی اپنی کتاب آپ پڑھیے. اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں جاننا ہے تو مسلمان کیا کہتے ہیں، اسلام کی کتابوں میں کیا لکھا ہے آپ یہ پڑھیے نا، صحیح بات تب آپ کو پتہ چلے گی. اور جو یہ کرتا ہے وہ بھی متاثر ہو جاتا ہے، اور پوری دنیا میں کوشش یہ چلتی ہے کہ ان کتابوں سے قرآن حدیث سے لوگوں کو دور رکھا جائے. تو ایسے ہی شیخ الاسلام ابن تیمیہ، آج کتنی حیرت کی بات ہے کہ ایسی کئی باتیں عالمی میڈیا میں لوگوں نے پھیلا رکھی ہے، یورپ امریکہ کے لوگوں کے ساتھ ساتھ ہمارے اخوانی اور یہ لوگ جو فکری طور سے سلفی فکر اور منہج اور دعوت کے مخالف ہیں، وہ یہ پھیلاتے ہیں کہ دنیا میں جو شدت پسندی انتہا پسندی کی واردات ہے، وہ علامہ ابن تیمیہ محمد بن عبد الوہاب کی فکر ہے. ایک دم بالکل حقیقت کے خلاف بات، بالکل غلط. انہوں نے تو ان کا رد کیا ہے شیخین نے، اور پھر محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے، آپ پڑھیں گے سلف کی طرح کہتے ہیں، انہوں نے نقل کیا کہ اگر کئی کہ اس کو قتل کرنا چاہیے کسی ایک مسلمان کو کہ کافی ہو گیا، لیکن اگر ایک دلیل ایسی ملے کہ وہ مسلمان ہے تو اس ایک کی بنیاد پر ہم احتیاط کریں، کافر نہیں کہیں گے. محمد بن عبد الوہاب اور ان جیسے ان کے اقوال میں ملے گا. امیر کی مخالفت اور خروج کے متعلق اور ان کی کتابوں میں آپ کو بہت واضح احکامات ملیں گے. تو بہرحال میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی ایسی مخالفتیں کی جاتی ہیں، ایسے ایسے اقوال مشہور ہیں ان کے بارے میں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ فنا نار جہنم کے فنا ہونے کے قائل ہیں، اقوال ان کی طرف نسبت رکھتے ہیں، جبکہ یہ صحیح اس پر گواہ ہیں. لیکن اب جب آدمی حوالہ دے کچھ اس طرح کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے کہ ایسی جو بھی بات آپ حضرات کے سامنے آئے، جو لوگ یہ سن رہے ہیں درس، ان سے کہوں گا کہ جب ہم سے یہ مختلف علاقوں میں ہمارے مخالفین یہ سوال کرتے ہیں کہ تمہارے علماء تو یہ کہتے ہیں، ابھی علماء کہتے کہ نہیں کہتے وہ کنارے، ایک جواب آپ لوگ ریڈی میڈ رکھیے اس سوال کا اپنے ذہن و دماغ میں کہ وہ عالم نے یہ لکھا نہیں لکھا، صحیح لکھا غلط لکھا، یہ ہم بعد میں بحث کریں گے. پہلا سوال یہ ہے کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہو کہ ابن تیمیہ نے، فلاں عالم نے، نواب صدیق حسن خان نے، مولانا ثناء اللہ صاحب نے، شیخ الکل نے، اور فلاں نے یہ لکھا جو غلط ہے، آپ یہ کہنا چاہتے ہو؟ تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیں کہ واقعی غلط ہے، ابھی غلط ہے یا نہیں میں نے کہا باعث دوسرے مان لیتے ہیں، تو آپ کہنا کیا چاہتے ہو؟ کیا ابن تیمیہ کو ہم معصوم کہتے ہیں؟ محمد بن عبد الوہاب سے غلطی نہیں ہوتی، ایسے عقیدے کے قائل ہیں ہم یہ کہتے ہیں؟ ایسا کہنے کی جب لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں تو آپ یہ کہیے کہ آپ کا یہ اعتراض مسلک اہل حدیث اور سلفی فکر کی تائید کر رہا ہے. آپ یہ کہنا چاہتے ہو نا کہ نواب صاحب سے غلطی ہو گئی، ابن تیمیہ سے نے ٹھوکر کھا لی، محمد بن عبد الوہاب نے خطا کر دی، آپ یہ کہنا چاہتے ہو؟ تو یہی تو ہم آپ کو سمجھاتے ہیں کہ علماء سے غلطیاں ہوتی ہیں، اس لیے تقلید نہ کرو. اور اسی بنیاد پر تو امام حنیفہ، امام شافعی، امام مالک جیسے ائمہ دین کی جو اتنے بڑے بڑے امام ہیں ان کی تقلید نہیں کرتے کہ نبی کے بعد کوئی معصوم نہیں ہے، نبی کے علاوہ سب سے خطا ہو سکتی ہے. اب آپ ہم کو یہ بتا رہے ہیں کہ ابن تیمیہ اور فلاں نے غلطی کی، ہم تو آپ کو یہ بتا رہے ہیں ان کے بڑے بڑے امام سے بھی غلطی ہوئی، خطا ہوئی ہے، وہ مجرم نہیں ہے. اور اسی بنیاد پر ہمارا منحج یہ ہے کہ صرف قرآن و حدیث کو حجت و دلیل مانا جائے، واجب الاتباع مانا جائے، کسی ایک شخص کی تقلید کو لازم نہ کیا جائے. تو آپ یہ اعتراض کر کے ہمارے مسلک کی تائید کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ابن تیمیہ سے غلطی ہوئی، محمد بن عبد الوہاب، ٹھیک ہے ان کو چھوڑ دو، کیا پکڑنا ہے آپ کو اور ہم کو؟ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں تو یہ ایک تفنن کے طور پر بس الجھانے والی بات ہے. علمی اعتبار سے آدمی سمجھنے سمجھانے کے لیے اگر کوئی گفتگو کرے تو یہ بات، دلیل یہ نہیں ہے کہ فلاں اور فلاں نے کہا،
دلیل یہ ہے کہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے کیا موافق ہے کیا مخالف ہے. جو مخالف ہے وہ ابن تیمیہ کہیں یا فلاں کہیں یا فلاں کہیں, ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہونا چاہیے. اور جو قرآن حدیث کے موافق ہے, اگر وہ چھوٹے سے چھوٹا آدمی ہمارے یہاں کا ایک چھوٹا طالب علم بھی بولتا ہے جو کتنا بھی کمزور ہے, اس کی بات قرآن حدیث کے موافق ہے تو اللہ نے وراث سر آنکھوں پر. یہ آخری برش کے تعلق سے انہوں نے جو کہا کہ یہ کتاب جو ہے جمع ترتیب, جمع جس انداز میں محمد عبدالوہاب نے جمع کی ہے, جس انداز میں اس کو ترتیب دی ہے, جس انداز میں اس کو پیش کیا ہے, اور ابواب اور ان ابواب میں پیش کیے گئے نصوص سے جو مسائل کو باریکی سے نکالا ہے, ان تمام چیزوں میں یہ کتاب جو ہے ایک منفرد حیثیت کی حامل ہے, بے مثال اور بے نظیر ہے. بہت سارے علماء نے کہا کہ اپنے موضوع پر کوئی کتاب پہلے بھی اور بعد میں بھی اس جیسی نہیں کی گئی, اور کچھ لوگوں کا یہ خیال بھی غلط نہیں لگتا جو انہوں نے کہا کہ دنیا میں, عرب دنیا میں, عالم اسلام میں قرآن و حدیث کے بعد کتاب التوحید نے, اور ہندوستان پاکستان بر صغیر میں قرآن حدیث کے بعد تقویۃ الایمان نے جتنے لوگوں کی اصلاح کا ذریعہ بنے, دو کتابیں اللہ کے حکم سے, کوئی دوسری کتاب جو بہت اہتمام سے, بڑی تیاری سے, بڑے بڑے اداروں سے, بڑا خرچ کر کے لکھی گئی, ویسے اثرات دوسری کتابوں کے نہیں ہوئے جیسے ان کتابوں کے. یہ ظاہر سی بات ہے کہ ان کتابوں کی اہمیت و افادیت کو بیان کرنے کے لیے کافی ہے, اور آج کا پورا درس جو میں اس پر لگایا وہ آپ کو اس کتاب کی اہمیت بتانے کے لیے. ابھی بھی ایک حصہ کہ اس کتاب کا طریقہ کیا ہے, کتاب شروع کرنے سے پہلے کل کے درس میں انشاءاللہ سار کے ساتھ طریقہ کتاب پڑھ کر کتاب میں داخل ہوں گے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صحیح علم کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور پھر اس علم کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.